Allah, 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 Allah. صلي على رسوله الكريم اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ناظرین کرام اسلامی کیلنڈر کے مطابق یہ رجب المرجب کا مہینہ چل رہا ہے اور یہ مہینہ اپنے اختتام کو پہنچنے کو ہے جیسے جیسے 27 رجب المرجب قریب آتی چلی جا رہی ہے لوگوں کا ایک مسئلے کے متعلق سوال بڑھتا چلا جا رہا ہے بہت سے دوست اس مسئلے کے متعلق سوال کر رہے ہیں اور وہ مسئلہ یہ ہے کہ کیا 27 رجب المرجب کو روزہ رکھنا سنت ہے احادیث مبارکہ سے ثابت ہے اور اس کا کیا ثواب ہے اور بہت سے لوگوں میں جو یہ مشہور ہے کہ اس دن روزہ رکھنے سے 1000 روزوں کا ثواب ملتا ہے تو کیا یہ درست ہے یا نہیں یاد رکھیں رجب المرجب کا مہینہ اس لحاظ سے اسلامی کیلنڈر میں عظمت کا اور ایک خاص مقام کا حامل ہے کہ یہ اشہر حرم میں داخل ہے ان چار مہینوں میں داخل ہے جو چار مہینے حرمت والے کہلاتے ہیں عظمت والے کہلاتے ہیں اور وہ چار مہینے ذوالقعدہ ذوالحجہ محرم اور رجب یہ چار مہینے ایسے ہیں جو اسلامی تاریخ کے اندر بہت عظمت والے اور بہت مقام و مرتبے والے سمجھے جاتے ہیں بلکہ اسلام سے پہلے بھی زمانہ جاہلیت میں اور اس سے پہلے بھی یہ انتہائی عظمت کے نگاہ سے دیکھے جاتے تھے اور یہی وجہ ہے کہ زمانہ جاہلیت میں بھی لوگ ان کا احترام اس درجہ کرتے تھے کہ ان دنوں میں قتال لڑائی جنگ نہیں کرتے تھے حتیٰ کہ اگر لڑائی چل بھی رہی ہوتی تو یہ مہینہ داخل ہوتے تو اپنی لڑائی کو روک دیتے تھے موقوف کر دیتے تھے تو یہ اس کی عظمت اور اس کا احترام اپنی جگہ ہے اور یہی وجہ ہمارے علماء فرماتے ہیں فقہاء نے لکھا ہے کہ اس مہینے میں بلکہ ان چاروں مہینوں میں عبادت کرنے کا نیکی کرنے کا ثواب عام دنوں کے مقابلے میں عام مہینوں کے مقابلے میں زیادہ ہے یہ اپنی جگہ ایک حقیقت ہے لیکن دوسری طرف ہم دیکھتے ہیں کہ جہاں تک اس مہینے میں اور خاص طور پہ اس مہینے کی 27 کو روزہ رکھنے کا تعلق ہے تو یاد رکھیں کسی بھی احادیث مبارکہ میں اس کا تذکرہ نہیں ملتا اصل وجہ کیا ہے اصل وجہ یہ ہے کہ ہمارے ہاں مشہور یہی ہے کہ 27 رجب کو جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو جو کہ معراج کرائی گئی تو اس لحاظ سے اس دن کی عظمت کا اور اس دن کے عقیدت اور احترام کا ہمارے ہاں لوگوں کا ذہن ہے تو یاد رکھیں یہ بات اگرچہ یقینی طور پر صحیح ہے کہ جس دن یا جس رات کو اللہ کے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کو معراج کرائی گئی یقیناً وہ دن اہمیت کا عظمت کا اور بزرگی و شرافت کا حامل ہے اس سے انکار نہیں ہے لیکن بات یہ ہے کہ وہ دن تھا کون سا تو یاد رکھیں اس میں مورخین کا اور سیر والوں کا جو سیرت نگار ہیں ان کا اس میں شدید اختلاف ہے نہ صرف یہ کہ دن بلکہ مہینے اور سال میں بھی اختلاف ہے سال میں بھی کئی قول ہیں اور مہینے میں بھی کئی قول ہیں چنانچہ حافظ ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا ہے کہ اس میں 10 کے قریب قول ہیں بعض علماء کی یہ کہتے ہیں کہ یہ جو ہے ربیع الاول کے مہینے میں معراج ہوئی بعض اس کو ربیع الثانی میں بعض رمضان میں بعض شوال میں اور بعض جو ہے اس کو رجب میں بھی مانتے ہیں تو اس اول اس کا مہینہ ہی متعین نہیں ہے فکس نہیں ہے حتمی نہیں ہے جب مہینہ متعین نہیں ہے تو پھر تاریخ کا تعین تو بطریقہ اولا نہیں ہوگا اگرچہ مشہور قول یہی ہے لیکن ضروری نہیں کہ جو مشہور ہو وہ ہر حوالے سے مستند بھی ہو یا وہی آخری بات ہو ایسی بات نہیں ہے اور دوسری بات یہ بھی ہے کہ اگر ہم اس بات کو تسلیم کر لیں ہم یہ بات مان لیں کہ 27 رجب کو ہی معراج ہے تو دیکھنا یہ کہ کیا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو معراج کے بعد آپ کو 12 سے 13 سال کی حیات حاصل ہوئی کیا آپ نے رجب کے مہینے میں کوئی روزہ رکھا اور خاص طور پہ رجب کی اس 27 تاریخ کو کیا آپ نے روزہ رکھا اور اس کے بعد پھر صحابہ کرام نے خلفائے راشدین نے اور دیگر صحابہ کرام نے کیا روزہ رکھا یا نہیں رکھا تو تاریخ اس سے خاموش ہے بالکل کسی روایت میں یہ نہیں ملتا کہ ان حضرات نے اس کا روزہ رکھا ہو بلکہ یہ ملتا ہے خاص طور پہ حضرت شیخین حضرت ابوبکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور سیدنا حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے متعلق وہ اس مہینے میں روزہ رکھنے سے منع فرمایا کرتے تھے
यहाँ तक फरमाते थे कि अगर कोई आदमी इन दिनों रोजा रखता तो आप उसको रोजा ना सिर्फ ये कि नहीं रखने देते थे बल्कि अगर कोई रख भी लेता तो आप जबरदस्ती उसका रोजा तोड़वा देते थे। और उसकी वजह यह थी कि जैसे मैंने शुरू में याद किया कि ये महीना जो है जमाने जाहिलियत में भी इसको एहतराम की नजर से देखा जाता था और हज़रत उमर के पेश नजर यही बात थी कि कहीं वो जाहिलियत वाला एहतराम और जाहिलियत वाला तस्वर तो नहीं बचा हुआ। अगर अब वो बात तो अल्हम्दुलिल्लाह खैर नहीं है, लेकिन अब हमारे लोगों में जो अकीदत की और एहतराम की वजह वो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मेराज के हवाले से है। तो अगर खुलासा ये है कि किसी भी सही और मुस्तनद रिवायत में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का या सहाबाए किराम का इस दिन रोजा रखने का मामूल या हुक्म साबित नहीं है, इस दिन के रोजे को सुन्नत या मुस्तहब भी कह सकते हैं। अलबत्ता ये है कि अगर किसी आदमी की रूटीन थी रोजा रखने की, जैसे पीर को रोजा रखना मसनून है या जुमरात को रोजा रखना मसनून है, और किसी आदमी की आदत थी कि वो इन दिनों में रोजा रखता था, तो इत्तेफाकन अगर 27 का दिन भी उसी दिन यानी पीर को या जुमरात आ जाए तो फिर उस आदमी के लिए रोजा रखना मुस्तहब होगा, लेकिन वो भी इस वजह से कि वो उसकी आदत है यानी पीर या जुमरात होने की वजह से, 27 रजब की वजह से नहीं। तो खुलासा ये 27 रजब का रोजा जो है वो मसनून नहीं है और मुस्तहब नहीं है, एक आम दिनों की तरह वो दिन है, रोजा रखना चाहे तो सिर्फ आम दिनों के हिसाब से उसको सवाब होगा, इसकी कोई खास फजीलत साबित नहीं है। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि अल्लाह ताला हमें दीन के मसाइल